हाँ शहजादे, सहारे ढूंढना छोड़ दे। मैं जानता हूं कि आज तुझे ठुड्डे पड़े हैं। लोगों के दर पे जाके 500,000 मांगता है तो वो तुझे 100 बातें साथ सुना के ये बोल देते हैं मेरे पास नहीं है। नौकरी मांगने जाता है तो वहां पे जो है जवाब मिल जाता है, बिजनेस करने के पैसे नहीं है, ख्वाब बड़े देखता है। लेकिन बात वही है, सहारा कोई नहीं है। ये सब कुछ देखने के बाद मेरा शहजादा थक गया ना, हिम्मत हारने का सोच रहा होगा कि शायद मैं नकारा हूं, मैं फजूल तरीन इंसान हूं, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, मैं कुछ नहीं कर पाता। तो ये तेरी गलत सोच है। अगर तेरे पास कोई सहारा नहीं है तो यही वो लम्हा है जिस लम्हे के लिए रब ने तुझे हर दर से इनकार करवाया। रब कहता है कि उस दर पे जाने से बेहतर है मैं हूं, मेरे से मांग। तो यही वो सहारा है जहां पे हमने समझना है कि आखिरी सहारा, पहला सहारा, हर टाइम का सहारा सिर्फ अल्लाह की ज़ात। मेरी बात ध्यान से सुनना, क्योंकि ये वीडियो आज स्पेशली मैं तुम्हारे लिए बना रहा हूं। अगर तुम ये समझ रहे हो कि दुनिया में तुम्हारा कोई नहीं है, कभी तुमने ये सोचा कि तुमने सब कुछ ट्राई कर लिया लाइफ में, मेहनत भी कर ली है, लोगों के दरवाजों पे जाके भी देख लिया, लोगों के आगे हाथ फैला के भी देख लिया, सब्र करके भी देख लिया, और उन हर जगह से तुम्हें एक ही जवाब मिला है, तुम नहीं कर सकते, तुम्हारे से नहीं होगा, तुम्हारा टाइम खत्म हो गया। तो शहजादे, मैं तेरा दर्द समझ सकता हूँ, क्योंकि उस टाइम सबसे ज्यादा तकलीफ ये नहीं होती कि मैं नाकाम हो गया हूँ, सबसे ज्यादा तकलीफ ये हो रही होती है कि शायद मुझे सुनने वाला कोई नहीं है, मेरा दर्द बर्दाश्त करने वाला कोई नहीं है, मेरे दर्द को समझने वाला कोई नहीं, मुझे साथ खड़ा करने वाला कोई नहीं। कुछ लोग ये कहते हैं भाई स्ट्रॉन्ग बनो, पॉजिटिव रहो। कैसे यार? क्योंकि वो नहीं जानते कि तुम कितनी रातों से सुकून की नींद नहीं सोए, तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है, तुम्हारे घर में फाका चल रहा है। मैं जानता हूं ये वो नहीं जानते। और कभी कभी जिंदगी में ऐसे लम्हे आते हैं कि वो दर्द, वो तकलीफ, वो चोट, आपका वो सगा दुश्मन जो उजलों से चलता आ रहा है वो नहीं दे रहा होता, लेकिन अपनों का वो एक लफ्ज, अपनों की वो एक बात, अपनों का वो एक अपने दरवाजे से वापस भेज देना जो तोड़ देता है ना, बहुत तकलीफ दे होता है। ये वही लोग होते हैं जिनके लिए ये वही गरीब रात को उठ के भी जाता है, अपना सब कुछ लुटा देता है सिर्फ अपनी मोहब्बत की खातिर, अपनी चाहत की खातिर, अपना रिश्ता बचाने की खातिर। लेकिन जो पैसे वाला होता है ना, वो ये समझ रहा होता है कि मैं इसको यूज कर लूं, इसको मेरे से लालच है। तो ऐसा नहीं होता। मोहब्बत और चाहत हमेशा उसके दिल में होगी जिसके पास कुछ नहीं होगा। जिसके पास सब कुछ होगा ना, वो बदल चुका होगा। कभी याद करके देखना, वो अपना जो इस टाइम मुश्किल हालात में है, जो रो रहा है, जिसके घर फाका चल रहा है, जिसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, किसी मुश्किल टाइम में वो उठ के तुम्हारे लिए निकला था, तुम्हारे लिए आया था, आज वो भूखा मार रहा है, लेकिन उसको पूछने वाला कोई नहीं है। तूने एक कॉल किया उसको और पूछा, हाँ भाई बता क्या हुआ? नहीं ना पूछा। क्यों? क्योंकि तू ट्रस्ट नहीं कर पा रहा उसके ऊपर, तो उसकी मदद नहीं करना चाह रहा। पैसा सब कुछ है, तू ये समझता है कि मैं अगर 2, 4, 5 हजार उसको दे दूंगा मेरे माल में कमी आ जाएगी, ये उसकी आदत बन जाएगी। तो भाई कोई बात नहीं, यहाँ पे शहजादे तूने ये समझना है कि अल्लाह है और अल्लाह तेरा सहारा बनेगा। तू टूटा है ना और वो रिश्तेदार तेरा साथ नहीं दे रहा, तो मेरी एक बात याद रखी, यहाँ पे कोई परमानेंट नहीं है, यहाँ पे कोई सगा नहीं है, ना कोई रिश्तेदार, ना कोई दोस्त, ना कोई मोहल्लेदार, कोई भी नहीं। इवन तेरे सगे बहन भाई भी परमानेंट नहीं है। ये समझना पड़ेगा तुझे, खुद के कदमों पे खड़ा होना पड़ेगा, घर से निकलना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, सब कुछ तुझे जो है वो सहना पड़ेगा। सिर्फ एक बात समझनी पड़ेगी, ये कोई भी नहीं है। कल को मुश्किल टाइम में ये तेरे साथ कोई भी नहीं खड़ा होगा। अगर खड़ा होगा वो एक ही जात होगी, वो जात है अल्लाह की। तो शहजादे ये अपनी रूटीन में डाल ले कि तेरी पॉकेट में कुछ नहीं है, तेरे पास कुछ नहीं है, तेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन तू घर से निकल। किसी के आगे हाथ फैलाने का सोच के नहीं निकलना, तूने निकलना है ये सोच के कि या अल्लाह मेरी पॉकेट में कुछ नहीं है,
میں تیرے سے مانگ رہا ہوں, تو نے نوازنا ہے, میں گھر سے نکل رہا ہوں, چاہے مجھے کاغذ اٹھا کے کباڑیوں کو بیچنے پڑے, روزی کمانی پڑے, میں کما کے آؤں گا. دینا تو نے. پراڈو کا خواب ہر کسی کا ہے, بلڈنگ کا خواب ہر کسی کا ہے, اچھے کپڑے پہننے کا خواب ہر کسی کا ہے, لیکن ہمت ہار کے اگر تو گھر میں لیٹا رہے گا تو یہ سب نہیں ملنے والا. یہ سب تبھی ملے گا جب تو رب سے مانگے گا اور محنت کرے گا. تقوی بہت ضروری ہے. اور تیری سب سے بڑی غلطی پتا کیا ہے؟ پوری زندگی تجھے اللہ نہیں یاد آتا. جب تو اچھے حالات میں تھا, اچھا پہنتا تھا, اچھا کھاتا تھا, اللہ تجھے یاد نہیں آیا. تیرے پاس پیسہ آ جائے, اللہ تجھے یاد نہیں آتا. تیرے پاس آج تیرے حالات بدل جائیں, اللہ بھول جائے گا. اللہ کب یاد آتا ہے؟ اللہ تب ہی تجھے یاد آتا ہے جب تو مشکل حالات میں ہوتا ہے. لیکن وہ اللہ پھر بھی تجھے پکڑتا ہے, تھامتا ہے. میرا بندہ ہے یار, میری میں نے اپنی عبادت کرنے کے لیے اسے بھیجا ہے. چلو لیٹ صحیح, لیکن میرے دروازے پہ تو آیا, میرے آگے ہاتھ تو پھیلا رہا ہے. اگر یہی ہم مشکل سے نکلنے کے لیے اس کو یاد کر رہے ہیں, تو اگر ہم اچھے وقت میں بھی اس کو یاد کریں, مشکل وقت سے نکال کے اچھے میں ڈال سکتا ہے, تو اچھے سے مزید کتنا بہتر کر سکتا ہے. کبھی سوچا؟ نہیں نہ سوچا. کبھی بند کمرے میں یہ سوچ کے دیکھنا کہ وہ ذات ہے تو وہ ذات ایسی ذات ہے کہ وہ تیری ساری نسلوں کو تو گھر بیٹھے بیٹھے بھی پال لے گی. ایسی وہ ذات ہے. تو یقین تو رکھ, تو مانگ تو صحیح. ہم لوگوں کے محفل میں بیٹھ کے جو ہے ذلیل ہو جاتے ہیں, رسوا ہو جاتے ہیں ان کے ہاتھوں سے, ٹھیک ہے, لیکن رب سے نہیں مانگے. کیوں؟ تقوی ہی نہیں ہے, یقین ہی نہیں ہے. کر کے تو دیکھ بھائی. اور دعا جو ہے وہ ہم ہمیشہ اپنی لالچ کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. کبھی ایسی دعا کر کے دیکھی ہے کہ تو نے سوچا کچھ اور ہو؟ ایک انسان ہے نا, وہ جب خانہ کعبہ میں جاتا ہے تو وہ یہاں سے سوچ کے جاتا ہے میں یہ بھی مانگوں گا, میں یہ بھی مانگوں گا, میں یہ بھی مانگوں گا, میں یہ بھی مانگوں گا. لیکن جب وہ کعبے کے سامنے پہنچتا ہے وہ سب کچھ بھول جاتا ہے. کیسی بات ہے؟ جو اس نے سوچا ہوتا ہے وہ سب کچھ بھول جاتا ہے, اور دعا وہ نکلتی ہے جو اس کی دل سے نکل رہی ہو, اس کی روح دعا کر رہی ہو, وہ دعا اس کے منہ سے اچانک نکل آتی ہے. یہ کیسا ہوتا ہے؟ ایسے ہوتا ہے کہ اسے پتا ہوتا ہے کہ یہ وہ در ہے جہاں میں نے جو ہے جھک جانا, اسی در سے سب کچھ ملنا ہے, اسی در سے سب کچھ مانگنا ہے میں نے. اور وہاں پہ جا کے انسان اپنے الفاظوں کو بھول جاتا ہے. ضروری نہیں خانہ کعبہ میں جا کے مانگ, کبھی رات کے اندھیرے میں بیٹھ کے ایسی دعا مانگی ہے کہ تو مانگ رہا اور تجھے نہیں پتا میں کیا بول رہا ہوں, تیرے آنسو نکل رہے ہیں, اور ان آنسوؤں میں تم پھر کہتے ہو کہ یا اللہ نہیں شکوا کسی کے ساتھ, دنیا جائے بھاڑ میں, مجھے صرف اپنی پناہ میں رکھ, اپنی رحمت عطا فرما, تیرے سے ہی مانگنا ہے. یہ وہ دعا ہے جو تمہارا وقت بدل سکتی ہے. کیسا مزہ ہے؟ ایک طرف تو معاشرے سے مانگتا ہے اور وہ تجھے ٹھڈے مار دیتا ہے, ایک طرف اس رب سے مانگنا ہے جس نے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے کا وعدہ کیا ہو. اور پھر شہزادے میری ایک بات یاد رکھی, جب تو اللہ پہ چھوڑ دے گا نا, تو کوئی بھی دنیا کی ایسی چیز جو تو چاہتا ہے وہ تیرے خلاف نہیں ہوگی. وہ رشتہ دار جن سے تو مانگتا تھا, جنہوں نے تجھے کہا جا, وہ بھی تیرے ساتھ کھڑے ہوں گے پھر. وہ بھی کہیں گے یار یہ بندہ میرے ساتھ ہے, تو بھی اچھے کپڑے پہنے گا. جب رب پہ فیصلہ چھوڑ دینا نا, تو اس کی عدالت جو ہے وہ بہت بہت اچھے فیصلے سنانے والی عدالت ہے. بس یہ یاد رکھیں کہ ہو سکتا ہے تجھے تھوڑا لیٹ ملے, تھوڑا کم ملے, تھوڑا مشکل سے ملے, لیکن یہ یاد رکھیں اللہ پرفیکٹ دیتا ہے. اللہ تجھے اس لیے نہیں گراتا کہ تو دنیا سے مانگے, اللہ تجھے اس لیے گراتا ہے کہ تو اللہ کو یاد کرے, اللہ سے مانگے. اللہ جسے آسانی سے نواز دیتا ہے نا, اللہ یہ چاہتا ہی نہیں وہ اس کی طرف آئے. یقین کرو, اللہ جسے مشکل سے عطا کرتا ہے, اللہ کہتا ہے یار یہ میرا بندہ بہت اچھا ہے, میں چاہتا ہوں یہ میری طرف آئے, یہ میرے سے مانگے, اس کی ہر نگاہ میری طرف ہو, اس کی ہر توجہ میری طرف ہو, اذان ہو تو یہ مسجد میں ہو, قرآن پڑھے, دعاؤں میں میرے سے مانگے. وہ چیز رب کو کتنی پیاری ہو. بس یہی امید دل میں رکھنا کہ تمہارے پاس اگر کوئی نہیں ہے, کوئی سہارا نہیں ہے, تو آخری امید تمہارے پاس میرا اللہ ہے. اور جب جس کے ساتھ اللہ ہو
اس کے لیے سب کچھ آسان ہو جاتا ہے۔ اس ویڈیو سے میں صرف یہ میسج دینا چاہتا ہوں، کم سے کم رات کو سونے سے پہلے لمبا سا سانس لے اور بول، ہاں یا اللہ، تو ہی میری آخری اور تو ہی میری پہلی اور تو ہی میری ہر ٹائم کی امید ہے اور واحد سہارا ہے۔ سکون ملے گا تجھے، بڑا سٹرونگ سہارا ہے۔ اگر یہ ویڈیو ہلکی سی بھی دل کو ٹچ کی ہو نا، تو کسی ایسے بندے کو شیئر ضرور کرنا جو کہ ٹوٹا ہوا ہے، جو کہ امید چھوڑ چکا ہے، جس کو سہارے کی ضرورت ہے، جو سہارا ڈھونڈ رہا ہے۔ انشاءاللہ وہ بندہ بھی آپ کو دعا ضرور دے گا۔ آج کی ویڈیو سے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نے کے بعد۔